بسم اللہ الرحمن الرحیم. امت مسلمہ کو اور بالخصوص امت مسلمہ تلنگانہ کو میری جانب سے اور جماعت اسلام ہند حلقہ تلنگانہ کی جانب سے عید کی پرخلوص مبارکباد پیش ہے. عید کا یہ لفظ عوض سے معقوض ہے جس کے معنی ہے وہ دن جو بار بار لوٹ کر آئے. عید الفطر اسلام کے لیے مسرت اور شادمانی کا دن ہے. عید الفطر مسلمانوں کے اتحاد و یگانگت اور اجتماعیت کا مظہر ہے. عید الفطر رحمت و مغفرت کی نوید ہے. عید الفطر اعزاز اور اکرام کا دن ہے. عید الفطر تہذیب اور شائستگی کی مثالی اقدار اور عظیم روایات کی علامت ہے. عید الفطر توبہ و انابت سعادت ابدی کے گوہر تک پہنچنے اور اس کی رسائی حاصل کرنے کا دروازہ ہے. اس موقع پر تمام کی خدمت میں عید کی مبارکباد اور پھر اس خوشی کی کے موقع پر ان گھڑیوں میں ہم اپنے مظلوم بھائیوں اور جو بے گناہ جیلوں میں موجود نوجوان ہیں ہم ان لوگوں کو اور ان لوگوں کو جو اسلام کے لیے انسانیت کے لیے امن و امان کو دنیا میں برقرار رکھنے اور عدل کے قیام کے لیے جو لوگ جدوجہد کر رہے ہیں ہم ان کو بھول نہیں سکتے. ہم اپنے فلسطینی بھائیوں کو اس موقع پر بھول نہیں سکتے. ہم اپنے مظلوم بھائیوں کو اس موقع پر ہم بھول نہیں سکتے. اس موقع پر تمام کی خدمت میں جماعت اسلامی ہند حلقہ تلنگانہ کی جانب سے عید کی مبارکباد ہے.